बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। रूस के साथ तनाज़ा, यूक्रेन ने जंग की बजाय सफारती हल का इम्कान जाहिर कर दिया, जबकि फ्रांस और बरतानिया के सरबराहान ने भी मजीद मुज़ाकरात पर जोर दिया है। दूसरी जानिब अमरीकी हथियारों की एक और खेप यूक्रेन पहुंच गई। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक जंग का इम्कान कम होने लगा, अब सफारती हल की उम्मीद लगाई जा रही है। यूक्रेन के सदारती महल ने कशीदगी की फिजा में हौसला अफजा बयान जारी कर दिया। कहा, हकीकत तो यह है कि रूस के साथ कशीदगी का हल निकलने की उम्मीद ज्यादा है। जबकि फ्रांसीसी सदर मैक्रोन का बरतानवी हम मनसब के साथ टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ। दोनों रहनुमाओं ने कशीदगी के हल के लिए मजीद मुज़ाकरात पर जोर दिया। अफगानिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा से ज़िम्मेदाराना रवैया अपनाने का मुतालबा। अफगान वज़ारत ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल से मुतालबा किया है कि वो अफगानिस्तान से मुतल्लिक ज़िम्मेदाराना रवैया अपनाए। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक अफगान वज़ारत ख़ारजा ने सलामती कौंसिल की निगरान कमेटी की रिपोर्ट, जिसमें अफगानिस्तान में बैरूनी ग्रुपों की सरगर्मियाँ बढ़ने की खबर दी गई है, मुस्तरद कर दिया। अमारात इस्लामिया अफगानिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की रिपोर्ट मुस्तरद करते हुए कहा है कि अमारात इस्लामिया शवाहिद और सबूतों के बगैर ऐसी बेबुनियाद रिपोर्टों को अफगानिस्तान और खित्ते के मफाद में नहीं समझती। ईरान के साथ जोहरी मुआहदे के मुज़ाकरात का 8वां इजलास आज वियना में होगा। यूरोपियन दारुल हुकूमत ब्रसल्स में वाक़या यूरोपियन एक्सटर्नल एक्शन सर्विस के हेडक्वार्टर से जारी करदा आलामिया के मुताबिक मुख्तसर वक्फे के बाद मुश्तरका जामिया प्लान ऑफ एक्शन के फ्रेमवर्क में मुज़ाकरात का 8वां दौर आज 8 फरवरी को दोबारा शुरू होगा। आलामिया में मजीद कहा गया है कि अपनी अपनी हुकूमतों के साथ दारुल हुकूमतों में मुशावरत के बाद शुरका JCPOA में अमरीका की मुमकिना वापसी के इम्कानात और तमाम फ्रीकैन की तरफ से मुआहदे के मुकम्मल और मौसर नफाज को यकीनी बनाने के तरीकाकार पर बातचीत जारी रखेंगे। यूक्रेन पर रूसी हमले को रुकवाने के लिए फ्रांस और जर्मनी मुतहर्रिक हो गए। रूस के यूक्रेन पर मुमकिना हमले के बायस मगरबी ममालिक से पैदा होने वाली कशीदगी के खात्मे के लिए फ्रांसीसी सदर मैक्रोन सरगर्म हो गए, जबकि जर्मनी के चांसलर ने भी तनाव में कमी के लिए कमर कस ली। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन पर रूस के मुमकिना फौज कशी के बायस खित्ते में तनाव बढ़ता जा रहा है, जिसके बायस फ्रांसीसी सदर अपने रूसी हम मनसब से मिलने मास्को पहुंच गए, जबकि जर्मनी के चांसलर ने भी अमरीकी सदर से मिलने व्हाइट हाउस का रुख कर लिया। यूक्रेन की सरहद के नजदीक रूस ने 1 लाख फौजी एहलकार तैनात कर दी हैं, जिसके जवाब में मगरबी ममालिक ने नेटो के एहलकार यूक्रेन भेजने का ऐलान कर रखा है। अमेरिका और इसराइल का दफाई मिसाइल सिस्टम की तैयारी पर इत्तेफाक। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नफ्ताली बेनेट और अमरीकी सदर जो बाइडन के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू में दफाई मिसाइल निज़ाम आयरन डोम सिस्टम की तैयारी पर इत्तेफाक किया गया, जबकि अमरीकी सदर ने साल के आखिर में इसराइल के दौरे का भी अंदिया दे दिया। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर जो बाइडन और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नफ्ताली बेनेट ने टेलीफोनिक गुफ्तगू में मशरिक़ वस्ता, बिलखसूस शाम, ईरान और अफगानिस्तान में सिक्योरिटी मामलात के अलावा दफाई ताउन पर भी तबादला ख्याल किया। सदर जो बाइडन ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी रखना चाहते हैं। अमरीकी मंदूब वियना के लिए अमरीका के खसूसी मंदूब रॉबर्ट मेले ने कहा है कि सदर जो बाइडन वियना में ईरान के साथ जोहरी मुआहदे की बहाली के लिए होने वाले मुआहदे को जारी रखना चाहते हैं। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अपने एक इंटरव्यू में ईरान के लिए अमरीकी मंदूब रॉबर्ट मेले ने 2015 के जोहरी मुआहदे की बहाली की उम्मीद का इजहार करते हुए कहा है कि वो मुज़ाकरात के अगले दौर के लिए आइंदा हफ्ते दोबारा वियना आएंगे। अमरीकी मंदूब ने मजीद कहा है कि वियना वापसी का मतलब यही है कि हम जोहरी मुआहदे की बहाली की ख्वाहिश रखते हैं और अमरीकी सदर जो बाइडन भी जोहरी मुआहदे की बहाली के लिए मुज़ाकरात जारी रखने की हदायत कर चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया ने कोरोना वबा के बायस सियाहों के लिए 2 साल कबल बंद की गई सरहदें खोलने का ऐलान कर दिया।
عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق آسٹریلیا نے آئندہ 2 ہفتوں میں ویکسین کا کورس مکمل کرنے والے سیاحوں کے لیے ملکی سرحدیں کھولنے کا فیصلہ کر لیا۔ آسٹریلیا نے مارچ 2020 میں کورونا کے باعث آسٹریلیا آنے والی پروازوں پر پابندی عائد کر رکھی تھی۔ اس حوالے سے وزیر اعظم نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا ہے کہ آئندہ 2 ہفتوں میں چھٹیاں گزارنے کے لیے آنے والے تمام غیر ملکی سیاحوں کو آسٹریلیا میں خوش آمدید کہیں گے۔ امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ روس یوکرائن پر آئندہ چند ہفتوں میں حملہ کر سکتا ہے، جس کے لیے اس نے 70% تک تیاری مکمل کر لی ہے۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر امریکی حکام نے انہیں بتایا ہے کہ یوکرائن تنازع پر روس حملہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ وہ جنگی تیاریوں کے لیے فروری کے وسط تک مزید بھاری ہتھیار اور جنگی سامان یوکرائن کی سرحد تک منتقل کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے 2 امریکی حکام نے عالمی خبرساں ادارے روئٹرز کو بتایا ہے کہ 15 فروری سے مارچ کے اختتام تک کا موسم روس کو بھاری جنگی ساز و سامان سرحد تک منتقل کے لیے پیک ٹائم ہوگا۔ غیر قانونی یہودی بستیوں کے خلاف مظاہرے کرنے والے نہتے فلسطینیوں پر صہیونی فورسز نے شیلنگ اور فائرنگ کر دی، جس سے 82 افراد زخمی ہو گئے۔ الجزائر اور فلسطینی اتھارٹی نے افریقی یونین سے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل کا مبصر کا سٹیٹس ختم کیا جائے۔ اسرائیلی مظالم کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کی بجائے نہتے فلسطینی پھر سڑکوں پر نکل آئے۔ فلسطین نے مغربی کنارے کے مختلف قصبوں میں اسرائیل کی غیر قانونی بستیوں کے خلاف مظاہرے کیے۔ امریکہ میں بھارت کے بابائے کو مہاتما گاندھی کے مجسمے کے ساتھ توڑ پھوڑ کا واقعہ پیش آیا۔ امریکہ میں بھارتی قونصل خانے نے اس واقعے کی اطلاع دیتے ہوئے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ مین ہیٹن میں یونین اسکوائر کے پاس ہفتہ کو کسی نامعلوم شخص نے گاندھی کے مجسمے کے ساتھ توڑ پھوڑ کی۔ ایک طرف جہاں بھارتی قونصلیٹ نے اس واقعے کو ناخوشگوار قرار دیا ہے، وہیں اس واقعے کے بعد بھارت اور امریکی کمیونٹی میں مایوسی پھیل گئی ہے، جبکہ نیو یارک میں واقعہ قونصلیٹ جنرل آف انڈیا کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ہفتہ کو کسی نامعلوم شخص نے مہاتما گاندھی کے مجسمے کو نقصان پہنچایا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم اور اپوزیشن جماعتوں کا یہ اتحاد وقتی ہے، بہت جلد پھر ٹوٹنے والا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپوزیشن کی ملاقاتوں اور لانگ مارچ پر بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ پی ڈی ایم اور سیاسی جماعت اپنی مفادات کے لیے ساتھ ہوتے ہیں، یہ سب پی ٹی آئی کے خلاف مل رہے ہیں۔ پی ڈی ایم اور اپوزیشن جماعتوں کا یہ اتحاد وقتی ہے، بہت جلد پھر ٹوٹنے والا ہے۔ پاک بھارت کرکٹ میچ کا جنون، 9 ماہ پہلے ہی ٹکٹ گھنٹوں میں فروخت۔ ٹی20 ورلڈ کپ 2022 میں پاک بھارت میچ کے تمام ٹکٹس چند گھنٹوں میں ہی فروخت ہو گئے۔ پاکستان اور بھارت کرکٹ کے میدانوں میں آمنے سامنے آنے کو تیار ہیں، تو دوسری جانب شائقین نے بھی پوزیشن سنبھال لی ہے۔ شائقین کرکٹ ٹی20 ورلڈ کپ 2022 میں پاکستان اور بھارت کا میچ دیکھنے کے لیے بےتاب ہیں۔ آسٹریلیا میں ہونے والے ٹی20 ورلڈ کپ 2022 کے ٹکٹوں کی فروخت شروع ہو چکی ہے۔ پاکستان اور بھارت کے ہائی وولٹیج میچ کے ٹکٹس چند ہی گھنٹوں میں فروخت ہو گئے۔ سعودی وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود ایک روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے۔ وہ دورے کے دوران صدر مملکت اور وزیر اعظم عمران خان سے ملاقاتیں کریں گے، جن میں علاقائی صورتحال اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ دورے کے دوران سعودی وزیر داخلہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید سے بھی ملاقات کریں گے، جس میں سعودی جیلوں میں قید پاکستانیوں سے متعلق تبادلہ خیال کیا جائے گا اور کورونا کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال اور سفری پابندیوں میں نرمی پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ سعودی وزیر داخلہ پاکستانی ہم منصب کی خصوصی دعوت پر پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کا پاور شو کا فیصلہ، عوام کے پاس ہمارے علاوہ کوئی آپشن نہیں، وزیر اعظم عمران خان۔ تحریک انصاف کا بڑے پاور شو کا فیصلہ بڑے پیمانے پر جلد سے کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جلسوں کے پلان کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ عوام کے پاس تحریک انصاف کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں، بلدیاتی انتخابات میں پوری قوت کے ساتھ میدان میں اتریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کی حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ فیصلہ کیا گیا کہ تحریک انصاف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بڑے پیمانے پر جلد سے کرے گی۔
جی تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔